बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं रुसला मलिक। नाज़रीन, हर तरफ एक ही सवाल है और हर तरफ एक ही बात की जा रही है कि क्या ये हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी या नहीं करेगी। फिर उसके साथ साथ अपोजिशन का जो इत्तेहाद है PDM, उसका मुस्तकबिल क्या है। क्या ये सियासी जमातें जो एक दूसरे के नजरियात की मुखालफ हैं, जिनकी सोच और जिनकी फिक्र में बड़ी एक दूसरे के खिलाफ मुआवजा रही की कैफियत माजी में भी रही है, क्या ये जमातें इत्तेहाद के साथ चल पाएंगी, या जो दरार अभी पड़ती हुई नजर आती है जिसके बारे में हुकूमत कहती है कि PDM मुंतशिर होने को है, क्या वाकई अपोजिशन की जमातें मुंतशिर हो जाएंगी और हुकूमत के खिलाफ कोई बड़ी महाजराई ना हो सकेगी। इसके साथ साथ हुकूमत की परफॉर्मेंस और फिर रीजन के अंदर जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, पाकिस्तान को जिन मुश्किलात का सामना है, आलमी दबाव का सामना है, उससे निकलने के रास्ते क्या हो सकते हैं। ये सवालात आज जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क के सीनियर सियासतदान, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, साबिक वज़ीर दाखिला जनाब रहमान मलिक साहब। रहमान मलिक साहब, बहुत शुक्रिया। सवालात बेशुमार हैं, लेकिन पहला सवाल तो यही है कि हुकूमत जो है वो घबरा रही है या अपोजिशन घबरा रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी वसातत से, आपकी चैनल की वसातत से जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं, आपको देख रहे हैं, सबको मेरा सलाम। आपने पहले बड़ा सख्त सवाल कर दिया। नहीं, बड़ा आसान। देखिए, मेरा है दोनों नहीं घबरा रहे, सियासत है और सियासत में लड़ाई होती है, आखिर में देखना कि मैदान में कौन गिरता है। तो अगर घबरा के सियासत करेंगे तो फिर हालात ठीक नहीं होंगे। लेकिन हुकूमत की जो घबराहट आपको नजर आती है वो उसके फैक्टर्स है। महंगाई बहुत है, कमिटमेंट बहुत कर चुके थे और जो एक्सपेक्टेशन उन्होंने बढ़ा दी थी पब्लिक की, वो बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन से ऊपर नहीं उतरे। वो इमरान खान की टीम भी माशाल्लाह, खुद भी वो कभी कभी ऐसी बात कर देते हैं कि लोगों की एक्सपेक्टेशन और बढ़ जाती है। लेकिन मलिक साहब, फिर तो ये हुआ ना कि अपोजिशन से हुकूमत को कोई खतरा नहीं है, अपनी परफॉर्मेंस से खतरा है। हमेशा जो हुकूमतें जाती हैं अपनी परफॉर्मेंस से जाती हैं, और अगर अपोजिशन फास्ट हो जाती है या तो उसका दबाव ज्यादा आ जाता है, वो भी हुकूमत की कमजोरी होती है। मैंने बहुत पहले कहा था इमरान खान को कि पेशेंस के ये चीज बढ़े, आप अपनी ईगो एक साइड पे रखें और जब बातचीत शुरू करें, हर तरीके से मिलें। को हर्ज नहीं है, पाकिस्तानी है वो, आपके ठीक है, बैठ के कोई रास्ता निकालें। और मैं ये समझता हूँ कि ये जो कमजोरी वाला मसला जो कि PDM का भी कहा जाता है, मेरा नहीं ख्याल है PDM कमजोर होगी। जो मैंने अभी बात की ना आपसे कि महंगाई बहुत बढ़ गई, तो अगर महंगाई बढ़ जाती है, लोग परेशान हो जाते हैं और खाना मुश्किल हो जाता है, चलना मुश्किल हो जाता है, तो फिर सारा पाकिस्तानी PDM बन जाएगा। लेकिन जरदारी साहब के धमाके ने PDM को हिला के नहीं रख दिया। नहीं, मेरा ख्याल है मीडिया ने उसको थोड़ा सा बहुत ओवरप्ले किया। उन्होंने सिंपल एक सियासी बसीरत का आधार करते हुए जरूरी अंदाज में ये कहा था कि क्योंकि फैसला CAC का है कि हमें रिजाइन नहीं करना, और उस CAC का मैं भी मेंबर हूँ, ये बाकी फैसला बिल्कुल यूनैनिमस भी हुआ था कि हमें रेजिग्नेशन सूट नहीं करते। और जाहिर उनके पास कोई और चारा नहीं था कि वो दोबारा जाएंगे CAC के पास, और जब CAC वापस आएंगे फिर बात करें। लेकिन जिस अंदाज से कुछ लोगों ने इसको लिया, वो ऐसे ही समझे कि जैसे PDM तोड़ा गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ना बात की है PDM को तोड़ने की, और जो आने वाला हालात हैं और उसमें जो दोबारा मीटिंग होगी तो फिर कोई आपका चीज बताइएगा कि वाकई कोई इसका इम्पैक्ट था। या देखिए, मैं आसिफ जरदारी साहब बड़ा पुराना जानता हूँ, उनके साथ काम करता हूँ, उनकी सियासी बसीरत थोड़ी आम पॉलिटिशियन से डिफरेंट है, लेकिन उन्होंने स्पेस दिया है, उन्होंने स्पेस अपोजिशन को भी दिया है, ठीक, सारे स्टेक होल्डर को स्पेस दिया है। ये बीच में टाइम डाल के आप देखते हैं कि उस स्पेस का फायदा कौन उठाता है। लेकिन वो स्टेक होल्डर्स किसी ऐसी मरहले पे आ गए हैं बातचीत के? नहीं, जो स्टेक होल्डर आप इशारा कर रहे हैं उनकी तरफ भी बात कर रहा हूँ। स्टेक होल्डर से बात वो सारी पार्टीज, इंटेलेक्चुअल्स, आपके जो मीडिया है, सबको सोचने का टाइम मिला है। लेकिन मलिक साहब, उसमें तो PDM बातचीत नहीं करना चाहती, हुकूमत तो बातचीत करना चाहती है। मेरा ख्याल है जिस अंदाज से हुकूमत बात करना चाहती है ना, वो बातचीत नहीं है। वो सबसे पहले कहते हैं NRO नहीं दूंगा, ठीक, वो पहले इरिटेट कर देते हैं। तो जब बातचीत करनी थी ऐसे नहीं होती है। इमरान खान साहब तो कहते हैं कि अपोजिशन NRO मांगती है, उसकी मिसालें वो देते हैं। FATF के कानून साजी का मसला था, तब दरमियान में अपने मसले लेके आ गए। ये एक दफा क्लियर नहीं कर दूं सारी दुनिया को और आपको भी। सर देखिए, FATF आया एक स्काई लैब की तरह आपको FATF के दफ्तर से, और ये आज से जब हमारी हुकूमत से उस वक्त की ये डिमांड चलती रही
पहले ये सारी शरायत अमेरिकन मांगता रहा कि ये करो, जब मैंने देखा कि ऐसे नहीं होता, फैटएफ में ले गए। फैटएफ इज अ प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, फ्रैंक स्पीकिंग G9 किया ये, हमने उसका प्रेशर ले लिया और प्रेशर लेके हमने उसके सारे बिल जो है पास करने शुरू कर दिए। वहां पे NRO कहाँ आ गया? अब देखिए फैटएफ के बिल तो सारी पास हुए और FRO तो आप बंद गली में जाके देंगे ना, आपके पास तो ऑप्शन थी कि आप अपना ज्वाइंट सेशन हाउस से आप करा लेते, आपने जो बिल 2-3 नहीं होते तो। मलिक साहब, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज मैं आपसे जानना चाहूंगा, जब भी कोई बात होती है वफाकी वज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, बार बार कहते हैं, वज़ीर आज़म कहते हैं कि जब FATF पे कानून साजी हो रही थी, अपोजिशन चाहती थी मनी लॉन्ड्रिंग निकाल दो, करप्शन निकाल दो, इस रिलेशन कैसे बनता है इसका? सर ऐसी कोई बात नहीं थी। आप मिसाल के तौर पे उसमें एक शिक थी कि बाहर के मुल्क किसी पाकिस्तानी को ले जा सकते हैं, आप कैसे इजाजत दे सकते हैं? ठीक है, एक शिक थी जो मैंने स्क्रैप की कि पाकिस्तान में फांसी की सजा बंद हो जाए, तो उन्होंने कहा कि किसी एक इलाके में बंद हो जाए। हम मुझे बताएं कि पाकिस्तान का जो कानून है और पाकिस्तान के हालात वाक़यात है, 302 खत्म कर सकते हैं? नहीं कर। ठीक है, और मेरी बड़ी बहस हुई, आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर इट, नॉट टू अलाउ इट। बात यह है कि आप हर चीज दुनिया के हर मुल्क के कहने पे तो नहीं करते। मुझे बताएं कि ये जो 27 रिमांड आई है, इंडिया को दी फैटएफ ने? दुनिया के किसी मुल्क में ऐसी दी नहीं, हम ही कमजोर हैं, हमारे पास ही आते। अब बात आ गई NRO की, मिनिस्टर भी कहते हैं, इमरान खान साहब भी कहते हैं। देखिए NRO का मतलब हुआ नेशनल रिकंसिलिएशन, और ये एक लॉ बनता है तो फिर होता है। तो ये पहले जो लॉ बनाया था जनरल मुशर्रफ ने, जो MPM को और दूसरों को मिली, तो पीपल्स पार्टी ने तो NRO नहीं दिया था, वो तो दूसरी पार्टियों ने दिया था, उसको मिसाल बनाते हैं। लेकिन ऐसी बात गलत है, NRO का लफ्ज ना इस्तेमाल करें। दूसरी बात, या आप कह देंगे जो नैब है आपके नीचे है, ठीक, या कह दें नैब नीचे नहीं है आपके। अगर आपके नैब नीचे नहीं है, जो क्लेम करते हैं आपको एक ट्रांसपेरेंसी और इंडिपेंडेंस, तो फिर आप किससे NRO लेके किससे केस खत्म कराएंगे? और अगर आपका कंट्रोल है तो इसका मतलब है केस आप बना रहे हैं। लेकिन मलिक साहब, एक इंप्रेशन बना है, ठीक है, एग्जेजरेशन हुई है मीडिया के अंदर, ज़रदारी साहब का अचानक कहना मियां नवाज शरीफ वापस आए, इस्तीफे मौखर करना, ठीक है, CAC में पहले फैसला था, लेकिन इससे PDM को थोड़ा सा धचका भी लगा है। फिर साथ एक इंप्रेशन ये भी बना है कि पीपल्स पार्टी एस्टेब्लिशमेंट के करीब चली गई है। देखें, जितनी मेरी इंफॉर्मेशन है ऐसी कोई बात नहीं है, केसेस हमारे वैसे के वैसे पड़े हुए हैं और जितने लोग हमारे पकड़े जा रहे हैं वो भी है। आपके सामने खुर्शीद शाह साहब अभी जेल में पड़े हैं, तो हमारी कहाँ पे कंसर्न्स होगी? हाँ, अगर आप दूसरी बात करते हैं, वो पाकिस्तान की फौज है, पाकिस्तान की फौज जो है वो आपका डिफेंस करती है, उनका स्टेक है पाकिस्तान में, अपने मुल्क का स्टेक है। अगर वो बात तो सबसे करते हैं, नून से भी करते हैं, वो जितनी पॉलिटिकल पार्टी सबके साथ बातचीत होती है उनकी, लेकिन उसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि वो उनसे कोई रिलीफ मिलती है। मेरा नहीं ख्याल है हमें कोई अभी इस वक्त तक रिलीफ मिली है या कैसी बात है, और मैं यकीन करें कि ये जो उनकी स्टेटमेंट है, इट हैज नथिंग टू विद एस्टैब्लिशमेंट। आपको लगता है कि इस सेनेट के इंतखाबात के अंदर या जिस किस्म का एक मौक़िफ़ इख्तियार किया गया अपोजिशन रहनुमाओं की तरफ से कि मुदाखलत हुई है एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से? देखिए, ये मुझे बताएं कि PDM एक बहुत बड़ी पार्टी है, जो इत्तेहाद है। सबसे पहले तो जो धोखा किनको दिया? खुद को खुद धोखा दिया ना। PDM के जब डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन हो रहा था, उनको 7 वोट किसने दिए? ठीक, PDM के सेनेटर्स ने दिए ना। तो अगर उन सेनेटर्स में इतनी खराबी जुर्त नहीं थी, ठीक है, तो फिर वो ना मानते। अगर आप की बात को सामने रखें और अगर वो ये नहीं चला तो फिर भी एक बात है, ये चला है, ये नहीं चला तो उसका पता करें। तो मैंने तो डिमांड पहले दिन दी थी कि इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। वज़ीर आज़म कहते हैं पैसा चला सेनेट के इंतखाबात में, अपोजिशन कहती है पैसा चला सेनेट के इंतखाबात में। रोकना किसने? आम आदमी रेडी वाले तो नहीं रोकना है, कानून ने। आप सारे बैठिए मिलके और एक स्ट्रिंजेंट लॉ ले आए, और स्ट्रिंजेंट लॉ वैसे होना जैसे जैसे बाहर के मुल्कों में। आप देखें, मैंने जो अपनी स्टडी की है, मैंने बहुत लिखा भी है। पाकिस्तान की सियासत एक बिजनेस बन चुकी है, सॉरी टू से, और जो सफर है वोट का टू नोट, इट्स हॉरिफाइंग। और जब हम अपनी डेमोक्रेसी को ले गए हैं इसमें हॉर्स ट्रेडिंग की तरफ, तो फिर उसमें बहुत सी चीजें ऐसी आ जाती हैं जिससे में लालच, ग्रीड आ जाता है। तो मैं तो अगले दिन कहा एक मीडिया
दोस्त को मैं ऑन रिकॉर्ड मैंने कहा छोड़े, आपके वोट की कीमत प्राइम मिनिस्टर ने 70 करोड़ कह दी है, तो आप इसको स्टॉक एक्सचेंज में दीजिए वोट को, और वोट को रख दे स्टॉक एक्सचेंज में, जिसके पास ज्यादा पैसे हैं जाकर वोट खरीद ले, जाके अपना वोट ले ले। मलिक साहब, बड़ा इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट है। मुल्क का सीनियर तरीन सियासतदान, साबिक वज़ीर दाखिला, पीपल्स पार्टी का एक अहम तरीन आदमी अगर ये कहे कि मुल्क में अब सियासत कारोबार है और नोटों की सियासत है, तो फिर सियासी अमल तो खत्म हो गया। तो देखिए ना, मैं वही कह रहा हूँ कि एक तरफ सियासी बात हो रही होगी, सियासी लीडर बात कर रहे होंगे, अगर उसमें से एक सेनेटर या एक एमएनए जाके 70 करोड़ पकड़ लेगा तो आपकी सियासत कहाँ गई? डिसबैलेंस होगी ना। अब क्वेश्चन ये है कि इसको रोकना कैसे। आपने बड़ी सी बात की, अपोजिशन और हुकूमत ने रोकना, तो क्यों नहीं बैठ के ला बनाते कि उन्होंने मना किया? भाई अब एक कानून बन रहा था, अब मेरी इतलाक के मुताबिक जो बड़ी अथेंटिक है, नेशनल असेंबली में एक बिल पड़ा हुआ था, और वो बिल था ऑन दिस हॉर्स ट्रेडिंग, ठीक, और वोट फॉर्म्स का, और आपको इलेक्टोरल फॉर्म्स करने पड़ेंगे, अभी नहीं तो बाद में करने पड़ेंगे, क्योंकि वो पड़ा हुआ था, लिहाजा प्रेसिडेंट इस पे ऑर्डिनेंस इशू नहीं कर सकता था। आप देखिए ये रेफरेंस बनेगा कभी बाद में, जब पता है कि आपका वहां पड़ा हुआ असेंबली में, तो हाउ कुड यू इशू ए ऑर्डिनेंस? ऑर्डिनेंस तो आप इशू अगर सेशन और आप भी नहीं कर सकते, और इट इज पेंडिंग बिफोर द पार्लियामेंट, यू कैन डू इट। तो मेरा ख्याल है कि इनको थोड़े होश के नौखे लेने चाहिए, हमारी पूरी लीडरशिप, उसमें मैं भी शामिल हूँ, कि हम लोगों को कानून वो बनाना चाहिए जिसमें हॉर्स ट्रेडिंग भी खत्म हो, डीसीटी भी होनी चाहिए, और उसमें डिस्क्वालिफिकेशन फॉर मूविंग फ्रॉम वन साइड टू अदर साइड। मलिक साहब, एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक ले लेते हैं। कमर्शियल ब्रेक से वापस एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने शुरू किया, जिससे बाजार एक तासर ये मिल रहा है कि शायद पॉलिटिकल सिस्टम पाकिस्तान का फेल हो गया। अगर ये फेल हो गया है तो फिर हम किस निजाम की तरफ बढ़ रहे हैं, इस पर बात करेंगे आपके शॉर्ट ब्रेक। प्रोग्राम एक बार फिर खुश आमदीद। हमारे साथ मौजूद है साबिक वज़ीर दाखिला जनाब रहमान मलिक साहब। रहमान मलिक साहब, बड़ी अहम बात ब्रेक से पहले हो रही थी, पॉलिटिकल सिस्टम आपको फेल होता हुआ नजर आता है मुल्क का। अगर ये सिस्टम फेल हो गया तो फिर हम किसी नए सिस्टम पे क्या जाने की तैयारी कर रहे हैं? यही सवाल, अगर बॉल लेके आपकी तरफ फेंकूं तो आप क्या छिक्का लगाएंगे उसको? क्या आप दिल से कन्विंस्ड हैं कि ये सिस्टम चल रहा है? जिस मुल्क में कामन बांधे की नहीं सुनी जा रही है, वोट बिक रहे हैं, मंडी लगी हुई है, आपकी गवर्नेंस इस वक्त नेगेटिव हुई हुई है, सूबे आपस में लड़ रहे हैं, आपकी इकॉनमी इस वक्त बिल्कुल नीचे स्लाइड कर रही है, आपका रुपया स्लाइड कर रहा है, आपकी इम्पोर्ट जो है वो बढ़ गई है, एक्सपोर्ट जो है वो कम हो गई है, आपकी जो तस्वीर आ रही थी बात फॉरेन एक्सचेंज वो कम हो गई है, आपका ग्रोथ रेट नीचे चला गया है। तो मुझे बताएं कौन सा सिस्टम, कैसे सिस्टम? सिस्टम तो वो है जो एक कॉमन मैन को रिलीफ देगा। मुझे ये बताएंगे, सारे लोग हम बात करते हैं, आप भी अभी इस वक्त मुझसे इंटरव्यू ले रहे हैं, मैं मुझे अफसोस होता है, सॉरी टू से, इवन हमारे जो पॉलिटिशियन में कभी कॉमन मैन की बात नहीं की। लेकिन सियासत जब बिजनेस बन जाएगी फिर उनकी तरजीहात मैं यही तो अर्ज कर रहा हूँ ना, सियासत का कुछ हिस्सा जो है वो तकरीबन बिजनेस बन गया हुआ, और अगर ये इन्फेक्शन बिजनेस बनने की अगर जारी रही तो फिर बाकी पूरी सियासत इस बिजनेस सिंड्रोम से जो है वो इन्फेक्ट हो जाए। आप किसी नए निजाम का इशारा दे रहे हैं? मैं तो नहीं दे रहा हूँ, ये मेरी जाती व्यू है कि जो इस वक्त मैं मीडिया में पढ़ रहा हूँ या आप जैसे इंटेलेक्चुअल बात करते हैं तो कहते हैं क्या हमें को अल्टरनेट सिस्टम इसका है, और अगर ये बात शुरू हो गई है पाकिस्तान में कि क्या को अल्टरनेट सिस्टम है तो फिर शायद लोग सोचे इसमें। अब देखना क्या है कि चेंज ऑफ सिस्टम या चेंज ऑफ वे ऑफ पॉलिटिक्स या वे ऑफ चेंज ऑफ गवर्नेंस आर द वे ऑफ हैंडलिंग थिंग्स अकॉर्डिंग टू योर गिवन डिक्टेटेड कॉन्स्टिट्यूशन। लेकिन मलिक साहब, जो आपने हालात बयान किए वो तो बिल्कुल वैसे ही हैं। आम आदमी गुरबत और गवर्नेंस आपकी बिल्कुल नहीं है। इन हालात में क्या हम किसी कौमी हुकूमत की तरफ, किसी टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट की तरफ या किसी सदारती निज़ाम की तरफ जा सकते हैं? देखिए, जो इस वक्त हालात वाक़यात है, मैं समझता हूँ ना ही इस्टेब्लिशमेंट इसके लिए प्रिपेयर्ड है, ठीक, और ना ही मैं समझता हूँ कोई पार्टी चाहती है कि कोई टेक्नोक्रेट सिस्टम आए या कोई टर्म सेटअप आए या कोई ऐसा सिस्टम आए जिसमें अवाम की अमंगों के खिलाफ हो। लेकिन अगर ये हालात बदतरीज खराब होते रहे तो शायद अवाम सामने आ जाए बाहर कि हमारी मदद करो, अल्लाह ना करे कि वो वक्त आए। जमहूरियत खुदा हाफिज की आवाज़ सुनाई दे रही है आपको? मैं ये तो नहीं कहूँगा, लेकिन हालात मुझे अच्छे नज़र नहीं आ रहे कि जमहूरियत को खुदा हाफिज नहीं तो जमहूरियत को मुझे काफ़ी
ایک سپیڈ بریکر نظر آ رہے ہیں، جھٹکے نظر آ رہے ہیں، اور کپتان اس کو فلائی کر رہا ہے، ان کا جہاز بھی مجھے بمپی نظر آ رہا ہے اس وقت. یعنی آپ کو موجودہ حکومت بھی چلتی نظر نہیں آتی؟ مجھے چلتی کہ چل رہی ہی نہیں ہے نا. چلتی تو وہ جب سب کو ساتھ لے کے چلتی ہے. کس کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں مجھے بتا دینا. اپنے جو ان کے لائز ہیں پہلے انہیں کہتے ہیں آج چیف منسٹر بنا دیتے ہیں. بات ہوئی چودھری صاحب سے، چودھری پرویز الہی کو انڈرسٹینڈنگ دے دی گئی، گھر گئے، 2 دن بعد کا نہیں کرتے. یعنی یہ فیصلہ ہوا تھا کہ یہ بالکل پرویز صاحب چودھری پرویز الہی آنے والے چیف منسٹر تھے. اور آپ یہ دیکھیں رضا صاحب لاہور بیٹھے ہوئے ہیں، 11 سیٹیں اپوزیشن اور حکومت مل کے بنا لیتی ہے، سینیٹرز کی سلیکٹ کرا لیتی ہے. تو اگر وہاں انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے 11 سینیٹرز پہ، تو پاکستان کے نیشنل ایشوز پہ عمران خان صاحب اور اپوزیشن کے لیڈر ہیں، ان سے میں ایڈریس کر رہا ہوں، تو پھر یہاں کیوں نہیں ہو سکتی؟ اس کا مطلب ہے ہر جگہ انٹرسٹ ہیں، جہاں انٹرسٹ سوٹس کرتے ہیں وہاں صلح بھی ہو جاتی ہے، وہاں 11 سینیٹر بھی بن جاتے ہیں، وہاں چیف منسٹر نیا آنے کا اندیا بھی دیا جاتا ہے. لیکن جہاں پہ مفاد ٹکراتے ہیں وہاں پہ لو ہو جاتی ہے. لیکن ملک صاحب ان حالات میں جب اپوزیشن بھی قریب نہیں آ رہی، حکومت بھی بات چیت نہیں کر رہی، پھر یہ سیاسی بحران ختم کیسے ہوگا؟ دیکھیں سیاسی بحران کو ختم کرنے کا ایک اچھا طریقہ جو ہے اس وقت تو وقت کی حکومت کے ساتھ ہے. میری یہ اپنی رائے پارٹی کی رائے نہیں ہے کہ ایک حکومتی لیول پہ عمران خان کے لیول پہ یہ ایفرٹ ہونا چاہیے. ہی شوڈ وزٹ آل دی پولیٹیکل لیڈرس جتنے پارٹیز کے ہیں، ان کے ساتھ بات کر کے ان کے سامنے ایجنڈا رکھیں کہ اس وقت پاکستان کی حالت بڑی ہچ کی نہیں ہے. اس وقت افغانستان سے فورسز نہیں نکل رہی، ایگریشن آنے والا ہے. چائنا اور امریکہ کی جو سچویشن ہے کولڈ وار بڑھ رہی ہے. انڈیا اپنا اثر جو ہے اپنے ارد گرد بہت بڑھا رہا ہے، اور ہماری جو فارن پالیسی ہے وہ آئسولیشن کا اختیار کر چکی ہے. ایک اس کو دھچکا لگا ہوا ہے. انٹرنل سچویشن میں بھی ہمیں کافی مسائل ہیں. اکانومی ہماری جو ہے بہت ڈاؤن جا رہی ہے. تو اگر ہم ان ساری چیزوں کو لے کے اس پہ 4-5 پوائنٹ ایجنڈے پہ بات کریں، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی پولیٹیکل لیڈر اس بات سے انکاری ہوگا. ملک صاحب اے پی ایس کا سانحہ ہوا، دہشت گردی کا مسئلہ تھا پاکستان کو، ساری سیاسی جماعتیں تمام اختلافات چھوڑ کے ایک ٹیبل پہ آ گئی ملکی مسائل کے لیے. آج شاید جو آپ بیان کر رہے ہیں ملک کو زیادہ مسائل کا سامنا ہے. اگر آپ پاکستان کے اس ریجن میں حالات کو دیکھیں، انٹرنل سیکورٹی کو دیکھیں، پھر معاشی صورتحال کو دیکھیں، اس صورتحال میں کیا کسی کو یہ ادراک نہیں ہے کہ پاکستان کو چیلنجز کے میرا جو اشارہ ہے بڑی آپ صحیح طریقے سے سمجھے ہیں. خدا نہ کرے کوئی ایسا حادثہ یا ایسے حادثے کے ہم قریب پہنچے اور پھر ہم کہیں اکٹھے ہو جاؤ، that will be perhaps too late. تو why not ایک سینسیبل قوم کی حیثیت سے، ایک رسپانسبل قوم کی حیثیت سے ہم کوئی ایسا لائحہ عمل نکالیں جس میں پاکستان کے ساتھ جو اس وقت ہو رہا ہے، جو پاکستان پہ کرائسس ہیں، وہ ہم یونٹی تو دکھائیں. مجھے بات اچھی لگی جنرل باجوہ صاحب کی، جو نے کہا کہ گھر جو ہے ہمارا اس کو ان آرڈر لانا، ہاؤس ان آرڈر کریں، اور جب تک ہاؤس ان آرڈر نہ ہو چیزیں نہیں چلتی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ان کا اشارہ ہے وہ پولیٹیکل پولرائزیشن ہے. لیکن لوگ کہتے ہیں کہ یہی بات میاں نواز شریف نے کی تھی، ہاؤس ان آرڈر، اور آج وہی بات باجوہ صاحب کر رہے ہیں. ان کا انداز ڈفرنٹ تھا، اور ہر سٹیٹمنٹ جو ہوتی ہے سٹیٹمنٹ اس گیون ٹائم پہ سرکمسٹانسز اور ملک کی سچویشن، انٹرنیشنل سچویشن کو سامنے رکھ کے کیا جاتا ہے. اب اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کو آئسولیٹ کر دیا گیا ہے، اور جو کہا جاتا ہے ہمیں مجبور کرنا پڑتا ہے. فیٹ ایپ میں ہم نہ بھی کر سکتے تھے، کرنا پڑا. IMF آپ کے سر پہ ہے، ورلڈ بینک آپ کے سر پہ ہے. تو اگر اس وقت جنرل باجوہ نے جو کہا ہے اس کا جو مفہوم اس وقت یہ ہے کہ ہمیں اکٹھے ہونا چاہیے، اکٹھے ہو کے ہمیں جواب دینا چاہیے انڈیا کو. اور پھر اگر سارے مل کر یہ کوشش کر لیں اور سوچ لیں کہ ہم نے کشمیر کا مسئلہ بھی حل کروانا ہے اور ساتھ ساتھ اپنے نیبرز کے ساتھ حالات بھی بہتر کرنے ہیں. اب جو حالات بہتر نظر آ رہے تھے ہمیں افغانستان کے ساتھ، وہ بھی اب امریکن فوجیں جو ہیں پہلی کو مجھے جاتی نظر نہیں آ رہی ہیں. اور میری اسیسمنٹ ہے یہ، اور اس میں میری کچھ انفارمیشن بھی ہے کہ آنے والے وقت میں افغانستان کا ساحل ہمارے خلاف استعمال ہوگا. صرف وہ افغانستان کا ساحل پاکستان کے خلاف نہیں ہے،
ٹھیک ہے، چیز لکھ کے رکھ لیجیے گا، یہ چائنا کے خلاف استعمال ہوگا، کیونکہ داعش اور افغان جو ہیں طالبان یہ کٹھی ٹریننگ کر رہے ہیں، اور میرے حساب سے اس کو 9 سے 10 لاکھ بندہ ہے، اور یہ 9-10 لاکھ بندہ کہیں تو استعمال ہونا، مجھے ڈر ہے کہ یہ پاکستان کے خلاف بھی کچھ ہوگا، اور اس کے علاوہ یہ چائنا کے خلاف بھی ہوگا۔ اور اس کی تقویت ایک چیز سے اور ملتی ہے کہ 2 ڈسٹرکٹ جو ہیں انڈیا کے، اس میں داعش کی لوگوں کی ٹریننگ ہو رہی ہے، تو یہ کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ ساری کی ساری جتنی داعش کی اور طالبان کی ہے، یہ بالکل ایک ریپلیکیشن مجھے ہوتی نظر آ رہی، جو سیریا میں ہوا، جو عراق میں ہوا، جو افغانستان میں ہوا۔ تو ہم نہیں چاہتے کہ ہمیں ایک دوسرا افغانستان ہمسائے میں اور دوسری طرف ملے۔ تو اگر کچھ چائنا پہ کوئی بھی کووڈ وار ہوتی ہے، کسی قسم کی کووڈ قسم کی سچویشن ہوتی ہے، اور چائنا از براٹ انڈر پریشر اور ٹربل، تو پاکستان کے لیے بھی مسائل ہوں گے۔ اور صاحب افغانستان، چین اور انڈیا اسولیشن پہ بھی بات کرنے کی چھوٹی سی کمرشل بریک لے لیں، کیونکہ اس پہ بھی جو صورتحال بنتی دکھائی دے رہی ہے، جو بائیڈن کا کہنا کہ فوجیں واپس جانے میں تاخیر ہوگی، تو افغانستان کی بگڑتی ہوئی صورتحال پاکستان کے لیے کافی مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ اس بات کرتے ہیں آفٹر شارٹ بریک۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ رحمان ملک صاحب جی بتائیے گا کہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان میں اس کا بڑا ایک اہم رول بھی ہے، اگر ہم پولیٹیکل نظام کی بات کریں وہاں بھی اسٹیبلشمنٹ ایک کردار ادا کرتی رہی ہے۔ ان حالات میں جب ملک کو اندرونی اور بیرونی مسائل کا سامنا ہے، کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ تو نہیں طے کر لیا ٹھیک ہے سیاستدان لڑتے رہیں، خود تھک ہار کر بیٹھ جائیں گے یا خود اپنی ناکامی اپنے ذمہ لے لیں گے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ انہوں نے بات کی اپنا گھر ٹھیک کرے، تو انہوں نے بہت اچھا اشارہ دیا سب پولیٹیشنز کو، گیٹ یونائٹڈ اینڈ ورک فار پاکستان۔ ٹھیک ہو جائے پھر سامنے نہ کہنا یہ تو نہیں ہے۔ میں وہ نہیں گل کہنا ٹھیک ہے، لیکن میں تمہیں ایک سوفسٹیکیٹڈ انداز میں دس رہا ہوں کہ ایک اچھی خاصی ایک انہوں نے ایک ایڈوائس ہے۔ اور سر اگر آپ لڑیں گے آپس میں، جھگڑا کریں گے، گالی گلوچ کریں گے، اور ایک جینرک نام کی وجہ سے، این آر او کی وجہ سے پورے ملک میں ایک کیوس کریٹ کر دیں گے، اور اگر آپ اتنا لڑیں گے کہ پاکستان کی سالمیت کو خطرہ ہو جائے گا، آپ کی ساری پبلک باہر نکال دیں گے، نکل آئیں گے، تو پھر کیا کرے گی؟ پھر تو آپ کا اپنا اون کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ الاؤ کرتا ہے جو کہ سپریم کورٹ فوج کو بلا سکتا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ جتنے بھی اس وقت سچویشن خراب ہو جائے رینجرز کو طلب کیا جاتا ہے لا کے تحت، میں خود بھی کرتا رہا ہوں، تو اگر وہ پھر طلب ہو گئے تو پھر کیا کریں گے؟ ملک کا پولیٹیکل سسٹم فیل ہو جائے تو فوج کو بلایا جاتا ہے، بالکل پولیٹیکل سسٹم بھی، بلکہ ایڈمنسٹریٹو سسٹم، میں پولیٹیکل سسٹم کو لیس بات کروں گا، بٹ when the administrative system, the governance actually goes paralyzed, then the constitution permits you that it should be taken over by the army to control the situation. تو اگر یہ اپوزیشن اور حکومت نہ سمجھی تو ہم اس سٹیج پہ پہنچنے والے ہیں۔ اگر جس انداز سپیڈ سے ہم جا رہے ہیں، مجھے لگ رہا ہے کہ یہ شاید اگر کل کو پبلک آ گئی سٹریٹس پہ، دیکھیں آپ پہلے بھی دیکھ لیں ہماری حکومتیں دونوں کے وقت کیا ہوا تھا، آئے لوگ سچویشن ہوئی، ہمارے 5 سالہ دور میں کتنے حلے ہوئے، ہم نے سنبھال لیا، چلو میں ابھی بھی کہتا ہوں ہو سکتا ہے یہ سمجھ جائے، لیکن نہیں سنبھالا۔ اور اگر عمران خان صاحب نے ایز اے پرائم منسٹر اور ایک پولیٹیشین کی حیثیت سے، ایک پارٹی کی ہیڈ کی حیثیت سے آج یہ نہ سوچا، تو ہو سکتا ہے 6 مہینے کے بعد پچھتاوا آ جائے کہ ہم نے کیوں نہیں کیا۔ صرف میری جو سب سے بڑا کنسرن ہے سر وہ اکانومی ہے، اکانومی کے ساتھ سرحدیں ہیں، سرحدوں کے ساتھ آپ کا جو ایکسٹرنل پریشر ہے، ایکسٹرنل سچویشنز ہیں۔ آپ دیکھو انفو لیب نے کیا تباہی کی، جب میں نے یہ پبلک کیا تو کوئی اعتبار نہیں کر رہا تھا، ملک صاحب کیا کہہ رہے ہیں، جب تک انفو لیب والے خود آئے انہوں نے بات کی، پھر بی بی سی نے میرے آدھے آپ کو انٹرویو لیا، جب بی بی سی بولی تو پھر ہماری حکومت کو تھوڑا دھچکا لگا، انہوں نے 2-4 منسٹروں کو بھیجا بولو، اور پھر میں کہتا نہیں ہوں میری سلائیڈ بنی تھی، وہی سلائیڈ اٹھا کے جا کے کانگریس میں چلا دی، تو میں اس کو فون کیا، میں ویل ڈن، کوئی بات نہیں، کم سے کم ریپلیکیٹ ہوئی، اچھی چیز ہوئی ہے۔ تو دیکھیں ایک میں کہنے کا مقصد ہے کہ قوم کو، پوری نیشن کو ان ٹرمز آف پولیٹیشنز بیٹھ جانا چاہیے، اور اگر یہی سٹیٹمنٹیں اگر عمران خان صاحب سے آئی ہوتی پہلے، یا ہماری جو سیاست ہے لوکل ہمارے پولیٹیشنز کی، تو پھر آرمی چیف کو سٹیٹمنٹ دینے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ٹھیک ہے، تو ظاہر ہے he is a stakeholder as the head of the army, اور
اگر جنگ ہوتی ہے تو ہی از دی پروٹیکٹر، کسی اور نے آگے نہیں آنا۔ ملک صاحب، افغانستان صورتحال جو آپ نے بیان کی ہے، کیا افغان حکومت کو ہم یہ کنونس نہیں کر پائے؟ اگر وہاں داعش مضبوط ہوتی ہے، طالبان کی ٹریننگ ہوتی ہے، 10 لاکھ بڑی فگر دی آپ نے، تو یہ پاکستان کے لیے کتنا بڑا خطرہ ہوگا؟ ہم افغان گورنمنٹ کو کیوں نہیں قائل کر پائے؟ میں تھوڑے سے اشارے دیتا ہوں۔ میرا بڑا قریبی واسطہ رہا ہے، ابھی بھی ہے افغانستان کی سچویشن کے ساتھ۔ کرزائی نے ایک بیان دیا تھا کہ میں اس ملک میں امن کیسے لاؤں، جبکہ میری ایئرپورٹس پہ امریکن جہازوں پہ داعش کے لوگ اترے آتے۔ یہ پریزیڈنٹ آف کارزائی اسٹیٹڈ ڈیورنگ پریزیڈنشل شپ۔ اب سر آگی بات کہ ہم ان کو کنونس کیوں نہیں کر سکتے؟ وہ خود جو پریزیڈنٹ غنی ہے طالبان کو کنونس نہیں کر سکتا، تو ہم ان کو کیسے کنونس کریں گے؟ دوسرا، ڈونٹ فرگیٹ دی مائٹی پاور ان افغانستان آر دی طالبانس، آر دی افغان طالبانس۔ اور اب مجھے لگ رہا ہے، یہ بھی میری ایک پریڈکشن یاد رکھیے، مجھے ایسے لگ رہا ہے غنی وغیرہ بھی شاید آپ افغانوں کے نیچے، افغان طالبان کے نیچے کام کریں۔ امریکہ ہمیشہ دیکھتا ہے بھاری جو پلڑا آتا ہے اس کی طرف جاتا ہے۔ جس ملک میں کوئی ہڑتالیں اسٹرائکس بہت بڑھ جاتی ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم اس ملک کی عوام کے ساتھ ہیں، اگر تھوڑے حالات ٹھیک ہو تو کہتے ہیں ہم اس ملک کی قوم حکومت کے ساتھ ہیں۔ یہ ویسی جیسے حسنی مبارک کے ساتھ ہوا، جو قذافی کے ساتھ ہوا، جو عراق میں ہوا، یا جو سیریا میں ہوا، یا اس پہ جو سچویشن چل رہی ہے، میری سٹیٹمنٹ کو اس کے ساتھ کمپیئر کر کے ذرا دیکھیں۔ مجھے لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے افغان جو ہے نا، جو افغان طالبان ہیں، بحیثیت ایک فیکشن may not go more closer to the Americans than the government۔ دیکھیں اشرف غنی، عبداللہ آپس میں لڑ رہے ہیں، حنیف اختیار آ گیا بیچ میں، اس نے اپنا فیکشن بنایا ہوا ہے۔ طالبان کے اندر جو حقانی برادرز ہیں، کچھ ان کے لوگ ہیں، however حقانی برادران نے ملا برادرز کے ساتھ مل کے اور جو بھی چھوٹے موٹے فیکشن تھے ان کو اپنے ہاتھ میں کیا ہوا ہے۔ اب اگلا فیکٹر از ویری امپورٹنٹ۔ پاکستان کی امپورٹنس افغانستان کے لحاظ سے بہت ہے، کیونکہ ہم نے بہت مدد کی ہے، ہم نے قطر کا پیکٹ ہم نے کرایا، اور اگر امریکن فوج نہیں جاتی تو سب سے دھچکا ہمیں لگے گا، کیونکہ یہ ہماری محنت تھی ساری۔ اب اگلی جو بات آ رہی ہے، میری انفارمیشن ہے یہ کہ ایران کی بھی دوستی امریکہ کے ساتھ کافی حد تک ہو چکی ہے۔ انہوں نے کچھ کمٹمنٹ اب لے لی ہے ایران ورسز مڈل ایسٹ۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایران آج کل سٹیٹمنٹیں نہ سعودی کے خلاف دے رہا ہے نہ گلف کے خلاف دے رہا ہے، تو یہ کچھ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے۔ اگلا جو بڑھتا ہوا سینیریو یہ ہے کہ جو چابہار ایئرپورٹ تھی وہ پہلے چائنیز کو دی تھی انہوں نے، اب واپس لے کے ایرانیوں نے انڈین کو دے دی ہے۔ تو ہمارے ارد گرد جو گھیرا سا بن رہا ہے نا پاکستان کے خلاف، اور کلبھوشن کی سٹیٹمنٹیں اٹھا لیں، اور جو دوسرے جاسوس پکڑے گئے، یا ایون پرائم منسٹر مودی کی سٹیٹمنٹیں کہ میں سبق سکھاؤں گا پاکستان کو، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان سب کو ایک یکجا کر کے اس کو رکھے پارٹی لیڈرشپ کے ساتھ۔ لیکن چین اور امریکن ریلیشن جس سٹیج پہ اب آ چکے ہیں، جو سرد جنگ بڑھتی ہوئی ہے، اس میں پاکستان کے لیے مشکلات کیا ہیں؟ دیکھیں سب سے بڑی مشکلات یہ کہ اگر امریکہ طالبان کو یا داعش کو استعمال کرتا ہے چائنا میں پراکسی وار کے لیے، تو پاکستان کی سرحدیں بھی ہیں، ہم بھی افیکٹ اس سے ہوں گے۔ چائنا ہمارا دوست ہے، ہم نہیں چاہتے کہ کسی بھی صورت میں ہم ان کے ساتھ کوئی تکلیف ان کو ہو یا ان کو کوئی نیگیٹیوٹی آئے۔ لیکن جو پرسوں الاسکا میں فارن منسٹر کا یو ایس کا اور چائنا کا ایک بہت بڑی راؤ ہوئی ہے، اور چائنا نے کیٹیگوریکلی اسٹیٹڈ کہ مسٹر امریکہ آپ تو ملکوں کو کنونس کریں اور ہم پہ حملے کریں، تو بیسیکلی ہی واز ریفرنگ ٹو انڈیا۔ تو انڈیا تو ساتھ رہے گا، ان کے ساتھ خوش بھی رہیں گے۔ اور کیوں نہیں ابھی تک آیا جو بائیڈن کا کوئی فون؟ کیوں جو بائیڈن یہاں نہیں آئے؟ اس لیے کہ وہ انڈیا کو ناراض نہیں کرنا چاہتے۔ اس لیے جو پریشر آ رہا ہے پاکستان کے فارن منسٹری پہ وہ یہی ہے کہ آپ تھوڑا بہت آگے چلیں، کوئی اپنا ٹریک بنائیں تاکہ جب ہم آئیں تو نہ انڈیا مائنڈ نہ کرے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری یہ کوتاہیاں تھی پہلے کہ جو ہماری آئسولیشن تھی اس کو ہم نہیں ختم کر سکے۔ جب ہماری حکومت آئی تھی تو زرداری صاحب نے بڑے اچھے طریقے سے ٹیکل کیا اس کو۔ ہم نے فرینڈز آف پاکستان کی امیڈیٹلی ایک آرگنائزیشن براٹ انٹو بینگ، اور اس وقت پوری دنیا ہمارے لیے کنونس کر رہی تھی کہ پاکستان کو ایڈ دو، پاکستان کو انویسٹمنٹ دو، اور اب اس کا الٹا ہو گیا ہے۔ اب لوگ کنونس کر رہے ہیں کہ پاکستان میں
نہیں جانی چاہیے انویسٹمنٹ. اور کس کا ہے یہ لیب انفو اور آپ کے مودی, اور یہ مودی چیف ٹیررسٹ جب تک ہے اور جب تک اس نے بروٹیلٹیز اپنے کشمیر کے خلاف رکھی ہوئی ہیں اور انڈیا کے مسلمانوں کے خلاف رکھی ہوئی ہیں اور اپنی لابنگ میں یہ بلینز آف ڈالرز خرچ کر رہا ہے, یہ ہمارے لیے مسائل ہیں. دیکھنا یہ کہ ہم نے کاؤنٹر کیا اور اگر نہیں کیا تو ہمیں کرنا چاہیے. It's never too late, sir. ملک صاحب, پروگرام کا وقت بالکل ختم ہونے والا ہے, لیکن ایک چیز پھر پاکستان کی سیاست کی بات ہم کرنے جاتے جاتے, پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کھل کر کب لڑیں گی؟ کیا کریں گے؟ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون آپس میں کھل کر لڑائی کب شروع کریں گے؟ اچھا, آپ کی خواہش ہے کہ لڑیں گے؟ نظر آ رہا ہے لڑائی شروع ہوئی, خواہش ہے آگے نظر آ رہا ہے کچھ لڑائی شروع ہوئی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کو نہیں لڑنا چاہیے. ہم اپنی سیاست پاکستان کے کامن مین کے لیے کریں گے. ہمارا کوئی ارادہ نہیں کسی سے لڑنے کا, وہ اپنی سیاست کریں, ہم ان کی سیاست کر رہے ہیں. جہاں ایک دوسرے کو سپلیمنٹ کر سکتی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی نظام کو مضبوط کرنے کے لیے ہر ایک کے ساتھ ہے. پیپلز پارٹی کو کسی بھی لیول پہ جانا پڑے, اور پی ڈی ایم میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ہم شاید جمہوریت کو مضبوط کریں گے, لیکن اگر یہ انداز بیان رہا اور ایک دوسرے کی بیان کی عزت نہیں ہوئی تو ایشوز ہوں گے. ہمیں دو تین چیزوں کو سمجھ لینا چاہیے, اور کہ پاکستان کی سالمیت ہے تو ہم سب ہیں. تو پاکستان کی سالمیت کے لیے, انٹیگریٹی کے لیے, اس کی اکنامک پراسپیرٹی کے لیے, کامن مین کی بہتری کے لیے, اور جو اس وقت آنے والے وقت میں انفلیشن بڑھ رہی ہے, روپیہ نوز ڈاؤن کر رہا ہے, اس کو ہم کیسے بچا سکتے ہیں. یہ ساری پولیٹیکل پارٹی کٹھی ہو کے ایک کولیکٹیو سوچ کے ساتھ ایک اپنا پوائنٹ آف ویو دیں, تاکہ اس کو لے کے حکومت کو بھی ساتھ لگائیں. پاکستان کو بچانے کے لیے ہمیں بہت سی اپنی ایگوز کو سیکریفائز کرنا ہوگا, اور سب سے پہلے جو ایگو سیکریفائز کرنے کی ریکویسٹ کر رہا ہوں میں پرائم منسٹر کو کہہ رہا ہوں. تھینک یو ویری مچ رحمان ملک صاحب. رحمان ملک صاحب کو آپ نے سنا, ملک کی سیاست, خطے کے اندر جو سیاست ہے اور جو خطے کے اندر حالات ہے اس پہ بھی انہوں نے کھل کے بات کی. ناظرین, آج کا پروگرام تھا, انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.